حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ حضرات کو یہ جان کر بے حد خوشی ہوگی کہ جس ادارہ کی بنیاد میں نے آج سے تقریباً 4 سال پہلے گوارہ طیب پور قصبہ کراری تحصیل منجھن پور ضلع کوشمبی میں رکھی تھی، اس کے 2 کمرے مکمل ہو گئے ہیں، ابھی بھی تعمیری کام جاری ہے۔ رمضان المبارک کے بعد تعلیمی آغاز کا ارادہ ہے۔ یہاں پر گمراہیت اور صلح کلیت کی روک تھام کے لیے اس ادارہ یعنی دارالعلوم خادم صفی کی سخت ضرورت ہے، لہذا رمضان المبارک میں آپ حضرات سے تعاون کی اپیل ہے تاکہ ادارہ کو بام عروج تک لے جا سکیں اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت علیہ الرحمہ کے افکار و نظریات کو عام کرنے اور اس کو شائع کرنے میں مدد ملے۔ اب تک جو بھی کام ہوا ہے وہ آپ حضرات کے تعاون ہی سے ہوا ہے، اور آئندہ بھی جو کام ہوگا وہ آپ حضرات ہی کے تعاون سے ہوگا، لہذا آپ حضرات سے پرخلوص گزارش ہے کہ آپ حضرات رمضان المبارک میں اس ادارہ کا ضرور خیال رکھیں۔